لائقِ تعظیم ہے علی. ہاتھ اٹھائیے. اعلیٰ و عظیم ہے علی, اعلیٰ و عظیم ہے علی, پیچھے پیچھے چل علی کے تو, پیچھے پیچھے چل علی کے تو, صراط مستقیم ہے علی, اعلیٰ و عظیم ہے علی. حیدری حیدری, اعلیٰ و عظیم ہے علی. بہت بہت مشکل شعر سے گزر رہا ہوں. جنتوں کو بانٹتا پھرے, جنتوں کو بانٹتا پھرے, کمال کا قسیم ہے علی, اعلیٰ و عظیم ہے علی, اعلیٰ و عظیم ہے علی. خالد بھائی اور اصغر بھائی ملازم صاحب, آخری شعر سے پڑھ رہا ہوں. جب سننے والے بیٹھے ہوتے ہیں تو کچھ امانتیں دینے ہوتی ہیں, وہ شعر یہ ہے, مقتصب میں چھوڑ رہا ہوں, اسی شعر پہ اسلام کے لیے کھڑے ہو جائیں گے. میم جانتی ہے ان کو, میم جانتی ہے ان کو, آشنا میم ہے علی, میم جانتی ہے ان کو, میم جانتی ہے ان کو, آشنا میم ہے علی, اعلیٰ و عظیم ہے علی, اعلیٰ و عظیم ہے علی. حاکم حرم سے پوچھ لو, حاکم حرم سے پوچھ لو, کس قدر حریم ہے علی, اعلیٰ و عظیم ہے. دور کر لو, بعد ہم کھڑے ہو جائیں, ایک سے سلام پڑھتے ہیں. جس طرف اٹھ گئی دم دم